حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله لا إله إلا الله محمد رسول الله। সালামুন আলাইকুম ওরহমতুল্লাহ ওবরকাতুহ। প্রিয় দর্শকবৃন্দ ও শ্রোতা মণ্ডলী, আশা করি আপনারা সবাই ভালো আছেন এবং সুস্থ আছেন। আমাদের মাঝখানে রয়েছেন আপনাদের সকলের প্রিয়, জনপ্রিয় এবং জ্ঞানী আলিমেদিন জনাব মৌলানা শেখ সাবির রেজা সাহেব কিবলা। এবং আজকের অনুষ্ঠান বিশিষ্ট অনুষ্ঠান, কারণ আজকে আমাদের মাঝখানে রয়েছেন আমাদের চ্যানেল উইনের ডাইরেক্টর জনাব ইমরান রসুল সাহেব। সর্বপ্রথম আমাদের প্রিয় ডাইরেক্টর সাহেবকে স্বাগতম জানাই এবং আপনাদের প্রিয় অনুষ্ঠান शुरू करते जाच्छी। सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। आपकी मसरूफियत के बावजूद भी आप इस प्रोग्राम में आए, आपने शिरकत किया, इसके लिए मैं आपका मशकूर हूँ और साथ ही मैं तमाम नाजरीन की तरफ से भी आपका मैं दिल से इस्तकबाल करता हूँ। मुझे खुशी हुई आज इस प्रोग्राम में आप लोग ने दावत दी है मुझे, और मुझे अच्छा लगा कि ये प्रोग्राम 2000 एपिसोड हो गए हैं और मौलाना साहब अक्सर मुझे इसकी रिव्यूज़ वगैरह देते हैं। मुझे बंगाली लैंग्वेज बराबर से तो नहीं आती, लेकिन समझ सकता हूँ थोड़ा बहुत, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह कि ये प्रोग्राम की सक्सेस वाकई में मौलाना साहब के सर पे है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आज हम इतने सक्सेसफुल हुए हैं। चंद सवाल जो हमारे नाजरीन के जहन में उनकी जानिब से, उनकी तरफ से मैं आपसे करना चाहूँगा। मैं कहना चाहूँगा एक तरह से ये मुहिम ही है कि आपने 8 साल पहले बावजूद इसके कि ये जो इदारा है, ये जो चैनल विन है, उर्दू ज़ुबान के लिए और बाकी अंग्रेज़ी ज़ुबान के प्रोग्राम्स के लिए बहुत मशहूर व मारूफ़ है पूरी दुनिया भर में, लेकिन आपने इसके बावजूद भी बंगाली ज़ुबान को आपने चुना। तो आपके जहन में ऐसी कौन सी बात थी, आपने क्या सोचा कि अपनी बंगाली ज़ुबान में इस्लामिक प्रोग्राम्स को नशर करने की ये बात आपने सोची? ये अगेन मैं वही बोलूँगा, मौलाना साहब से जब मेरी मुलाकात हुई जी, तो उन्होंने मुझसे ये आइडिया पिच किया। उन्होंने कहा कि आप लोग कुछ बंगाली प्रोग्राम क्यों नहीं करते, बिकॉज बंगाली स्पीकिंग लोग भी काफ़ी है दुनिया में, और हिंदुस्तान में भी है और हमारे पड़ोसी मुल्क में भी है। जी जी। तो मैं बोला मौसम मुझे नहीं पता है कि इसका रिस्पांस क्या आएगा, बिकॉज हम नहीं चाहते थे कि हमारे टीवी चैनल का जो वक्त है वो ऐसी लैंग्वेज में जाए जिसके रिच लोगों तक नहीं पहुँचे। जी जी। तो बोले आप कुछ प्रोग्राम ट्राई करके देखिए, अगर सही लगा तो आप कंटिन्यू करिए, नहीं तो आप बंद कर दीजिए, आपके इख्तियार में है। जी जी। तो बस इनका जो कहना था वो मेरे को वाकई में दिल पे लग गया कि मैं चलो ट्राई करने में तो कुछ हर्ज नहीं है। बेशक हमेशा इंसान को कोशिश करना चाहिए, कोशिश करके अगर फेल हो जाता है तो कोई मसला नहीं है, लेकिन कोशिश तो बहरहाल इंसान को करनी चाहिए। जी जी बेशक। इसके पहले भी हम लोग ने कुछ हिंदुस्तानी और लैंग्वेज में भी प्रोग्राम किए थे, बट बहरहाल वो सक्सेसफुल नहीं रहा, इसलिए मैं थोड़ा सा झिझक रहा था ये प्रोग्राम स्टार्ट करने में। जी जी। लेकिन बिलीव मी, जैसे 2-3 एपिसोड हुए बंगाली लैंग्वेज के, इस्लामिक बंगला के, जी जी। और उसका जो रिस्पांस हमें जो मिला है जी, वो मैं आपको बयान नहीं कर सकता हूँ। अल्लाह की मेहरबानी से बहुत ही अच्छा रिस्पांस है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह आप खुद देख लिए कि एक प्रोग्राम से शुरू किया 2000 प्रोग्राम तक ये प्रोग्राम चल रहा है। जी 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 और बिल्कुल। ये वाकई में अल्लाह की नेमत है। अल्लाह हमेशा कहता है अपनी किताब में भी कि आप मेरी तरफ एक कदम चलो तो मैं आपको 100 कदम चलवाऊंगा। बिल्कुल सही। तो बस यही वो रास्ता है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की मेहनत है, रोशन भाई मौलाना साहब की जो मेहनत है जो आज रंग ला रही है, और अल्लाह चाहे तो हमें और ये प्रोग्राम को और बढ़ाएंगे। और जैसे जैसे सीज़न आती है माह रमज़ान की, मुहर्रम की वगैरह की, तो हम ये प्रोग्राम ऑलरेडी बढ़ा देते हैं और इसके अंदर और भी डिटेलिंग करते रहते हैं। तकरीबन 9 साल ये मतलब चल रहे हैं प्रोग्राम, बंगाली प्रोग्राम को। ऐसी कौन सी बात है जो आप मैसेज के तौर पर हमारे तमाम नाजरीन को आप देना चाहेंगे? नहीं, मुझे ऑलवेज ऑडियो आते हैं बंगाली प्रोग्राम के कि हमें ये प्रोग्राम अच्छा लगा, लेकिन कुछ ऑडियो ऐसे लगे कि मुझे वाकई में सोचने पे मजबूर कर दिया गया वो ऑडियो को, कि कुछ ऑडियो ऐसे आए कि उसने कहा कि हम लोग को अभी तक तो इस्लाम के बारे में कुछ पता ही नहीं था, जी, और ख़ास करके अहले बैत की टीचिंग क्या है, अहले बैत का कहना क्या है, वो किस तरह से इस्लाम को प्रेजेंट किए, हमें आज तक नहीं पता था। जी जी। और हमें किसी ने बताया नहीं, और हमें ये सारी चीज़ें पता चली आपके प्रोग्राम से। जी। मौलाना साबिर जो बयान करते थे उसके सिलसिले उसकी वजह से हमें सब चीज़ें पता चली, यहाँ तक कि नमाज़ पढ़ने का तरीका है, तहारत का तरीका है, बहुत सारी चीज़ ये प्रोग्राम से लोगों को पता चला। तो ये वाकई में
ایک بہت ہمت افزائی کی چیز ہے. جی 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 بے اور شک. الحمدللہ یہ چیز چلتے رہے گی. اگر آپ لوگ کا تعاون ہوا, پبلک پسند, لوگوں کو پروگرام پسند آیا, تو انشاءاللہ اور بھی یہ پروگرامز بنیں گے. ہم کوشش بھی کر رہے ہیں کہ بنگالی پروگرام میں کچھ کارٹونز بھی بنائیں بچوں کے لیے, اینیمیٹڈ پروگرام بھی بنائیں. یہ بھی اس کا بھی پروسیس چالو ہے. انشاءاللہ وہ بھی ہوگا. اور محرم میں نوحے وغیرہ ہے, یا ہو سکے تو ہم کوشش کریں گے کہ بنگالی میں مجلس بھی پریزنٹ کرے. تو یہ سب فیوچر پروگرام ہے. انشاءاللہ آنے والے سالوں میں یہ سب چیز انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ پورا کر لیں. بس آپ دعا کریے اور اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہیے, تو ہم آگے بڑھتے جائیں گے. اور رکنا تو ہماری فطرت میں نہیں ہے, کام کرنا ہے اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تو مولانا صاحب, یہ ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان ڈائریکٹر صاحب موجود ہیں. عمران رسول صاحب اپنی مصروفیت کے باوجود بھی ہمارے بیچ ہیں, تو آپ کچھ کہنا چاہیں گے ان سے؟ ہم اپنے ڈائریکٹر صاحب جناب عمران رسول صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اس پروگرام کا حصہ بنے. آج کی اس اسپیشل پروگرام میں جو اسلامی بنگلہ اور مسائل زندگی بنگلہ دونوں پروگرام ملا کے 2000 ایپیسوڈ الحمدللہ ہم نے آج پورے کر لیے ہیں. اور یقیناً اس میں سب سے بڑا جو رول ہے, یا ہم کہیں گے ہماری کامیابی کے پیچھے سب سے بڑا جو ہاتھ ہے, وہ اللہ اور رسول اہل بیت کے بعد عمران بھائی کا ہے. آج الحمدللہ آج ہم نے 2000 ایپیسوڈ پورے کر لیا. اور میں دل کی بات کہہ رہا ہوں کہ عمران بھائی نہ ہوتے اور اتنا ان کا سپورٹ نہ ہوتا تو شاید ممکن نہ ہوتا. عمران بھائی کے ساتھ ساتھ ہم اپنے درشکوں کا بھی دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ان تمام پروگرامز کو بہت اچھی طریقے سے انہوں نے فالو کیا. ایک ایک پروگرام کے بارے میں انہوں نے فیڈ بیک دیا. انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی ہمارے عمران بھائی اور پورے چینل ون کے ڈائریکٹر, بورڈ اور ٹرسٹ جو ہے وہ اسی طرح ہمیں تعاون دیں گا, اور تاکہ ہم ان سلسلوں کو اور آگے جاری رکھ سکیں اور ہمیں کامیابی ملے. اور ساتھ ساتھ ہم تمام ویور سے کہیں گے اس اسپیشل پروگرام کے لیے, آپ جانتے ہیں انہوں نے اندھیرے میں چراغ جلایا. آج دنیا کے گوشے گوشے میں بنگالی زبان بولنے والے مسلمان جو شاید پاپولیشن کے حساب سے دنیا میں سیکنڈ نمبر پہ ہے, ایک لارج کمیونٹی ہے. تو عمران بھائی نے سوچا کیوں نہ ہم اہل بیت کے پیغام ان تک بھی پہنچا دیں. اور پھر انہوں نے جو نیک نیت سے کام شروع کی تو اللہ نے ان کی مدد کی, غائب سے امام نے بھی ہماری مدد کی, اور یہ سلسلہ آج جاری رہا اور امید ہے کہ آگے بھی جاری رہیں گے. آپ سب سے التماس ہے کہ اس نیک کام میں آپ چینل ون کا ساتھ دیجئے, بورڈ کا ساتھ دیجئے, ہمارے پروگرام کو آپ روزانہ فالو کیجئے, اور ساتھ ساتھ میں ہمارے جو پروگرامز یوٹیوب میں اپلوڈ کیے جاتے ہیں ان کو آپ سبسکرائب کیجئے, یا مثلا اس کے بارے میں فیڈ بیک دیجئے, تو ہم اپنے پروگرام کو اور بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ہمارا یہ چینل جو چلتا ہے وہ صرف ڈونیشن کے اوپر چلتا ہے, یا آپ رقوم شریعہ کے ذریعے جو آپ ہمارے ساتھ دیتے ہیں, ہمارا ساتھ دیتے ہیں, جس کے لیے اجازہ بھی ہے چینل ان کے پاس. تو ہم آپ سے یہی ریکویسٹ کریں گے کہ رقوم شریعہ کے ذریعے, زکوٰۃ و خمس کے ذریعے, صدقہ و خیرات اور ڈونیشن جو نیک کام میں آپ حصہ لے سکتے. قرآن کہتا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. نیک کام میں ایک دوسرے کا سپورٹ کرو, ساتھ دو, برے کام میں ظلم و جور میں کسی کا ساتھ مت دو. امید ہے کہ اس نیک کام میں ہر اعتبار سے, دامے درہم میں, جو جس اعتبار سے ہمارا ساتھ دے سکتا ہے, اس پروگرام کو سکسیس کرنے میں, اس کو کنٹینیو رکھنے میں, یا اس کو آگے بڑھانے میں چینل وین کی مدد کریں گے اور اس کی سپورٹ کریں گے. جی عمران سر اور مولانا صاحب, ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں, وسیلے پہ یقین رکھتے ہیں, وسیلے پہ ہمارا ایمان ہے. تو بے شک چینل ون بھی ایک وسیلہ ہے, میسیج آف ہیومینٹی. اور جس چینل ون کے پیچھے جو سب سے بڑی شخصیت موجود ہے عمران رسول صاحب, اگر یہ نہ ہوتے تو شاید یہ جو فروغ اور جو نشر ہو رہے ہیں بنگالی زبان میں تعلیم اہل بیت, وہ شاید ممکن نہ ہوتا. آج میں نہیں ہوتا تو کوئی اور ہوتا. جس کا کام ہے بے شک وہ کام کرے گا. اللہ ہے, امام زمانہ ہے, وہ خود نہ کوئی راستہ بنا لیتا. اللہ جس سے چاہتا ہے خدمت لیتا ہے. ہو سکتا ہے شاید اللہ نے اس نیک کام کے لیے ہمیں اور آپ کو چوائس کیا ہو کہ آج ہے ہم کل نہیں ہے. جی, تو کام رکے گا نہیں, کام چلتا رہے گا, اور انشاءاللہ نیک کام ہے اور برکت اللہ دے گا اس میں, اور ہوتے رہے گا کام. یہ اللہ بس ہمیں سب کو توفیق دے کام کرنے کی اور عمل کرنے کی انشاءاللہ. تو بات کو اختتام کرتے ہوئے آپ دونوں کی اجازت سے بس یہی میں, حالانکہ یہ زبان میری ہے, الفاظ میرے ہیں, دعا مگر میری نہیں بلکہ ہمارے ناظرین کی ہے کہ آپ کی بالخصوص اور مولانا صاحب کی, آپ دونوں کو اللہ حیات دراز کرے, طویل حیات دے, صحت و عافیت کے ساتھ, تاکہ پیغام انسانیت اور چینل ون اور اس کے ذریعے سے جو پیغام اہل بیت, تعلیم اہل بیت ہم دنیا میں بالخصوص بنگالی زبان میں نشر کر رہے ہیں, یہ جاری رہے. الہی آمین. آمین یا رب العالمین.